वेलकम बैक। बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड को दरपेश मसाइल की, और इस पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मैनेजिंग डायरेक्टर तारिक अली निजामानी साहब और ब्यूरो चीफ कराची कामरान जहरी साहब। सर, आप दोनों का बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। अब सर बताइएगा, कामरान जहरी साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आऊंगी और जानना चाहूंगी कि इस वक्त हम देख रहे हैं कि किन किन मसाइल का शिकार है हमारा ये इदारा। थैंक यू वेरी मच शहजादी, और बहुत बहुत शुक्रिया और वार्म वेलकम एमडी सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड तारिक अली निजामानी साहब का। और कराची वालों, आपके जो देरीना मसाइल जो हमेशा से रहते हैं, उनके मसाइल के हल के लिए चैनल 5 न्यूज़ HD आपके सामने आ जाए, ऐसी शख्सियत को लेकर आ गया है जो ना सिर्फ आपके मसाइल का हल करेगा बल्कि आपके लिए वो लीडिंग ऑफ द फ्रंट आकर वो बातें भी करेंगे और उस पर इम्प्लीमेंटेशन भी करेंगे। तारिक अली निजामानी साहब से पूछेंगे। सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि ये पायलट प्रोजेक्ट कराची वालों के लिए किस तरह ये गेम चेंजर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो पायलट प्रोजेक्ट्स सैटरडे के दिन जिसका इंस्पेक्शन मेयर कराची साहब ने की, वो एक्चुअली जो है जिस तरह जो जनरेटेड वेस्ट होता है उसका 50% जो वेस्ट है वो ऑर्गेनिक वेस्ट होता है, विच कैन बी इजीली कन्वर्टेड इनटू compost or we may convert it into a biogas। तो ये बायोगैस का हमने सक्सेसफुली उसका एक्सपेरिमेंट किया गया है, और अभी फर्दर मेयर साहब की हिदायत पर हम लार्ज स्केल पे हम ये इसके बायोगैस के प्लांट्स लगाने जा रहे हैं। और उस हवाले से हमारी यस्टरडे कैटल कॉलोनी के जो है एसोसिएशन से भी हमारी मीटिंग्स हुई, और मेयर कराची साहब ने वहाँ पर जो KMC की लैंड है वो भी हमें ऑफ़र की है कि, और दो कंपनियाँ जैसे कि एक हैंगजू चाइनीज़ कंपनी है और दूसरी ISIS टर्किश कंपनी है, दोनों के ज़िम्मेदार उस मीटिंग का हिस्सा थे। और हैंगजू कंपनी जो है वो वहाँ पर वेस्ट टू कंपोस्ट की का उनका प्लान है। उस हवाले से भी उन्होंने अपनी रिक्वायरमेंट ऑफ लैंड की पेश की। तो इंशाल्लाह ताला जिस तरह वर्ल्ड ओवर इस तरह होता है कि आपका जो जनरेटेड वेस्ट है उसमें से 50% वो वेस्ट होता है जिसको आप ऑर्गेनिक वेस्ट जिसको आप इजीली कंपोस्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं या बायोगैस में कन्वर्ट कर सकते हैं, और इससे जो आपको गैस के मसाइल हैं उसको हल किया जा सकता है। और उसके अलावा जो तकरीबन आपका जो 30 to 35% जो वेस्ट है वो उसको आप में रिसाइकलिंग मटेरियल होता है, जिसमें प्लास्टिक वेस्ट हो गया, कार्डबोर्ड्स आ गए और मेटल्स आ गए। तो ये which can be converted into a by products। सर, कराची वाले ये जानना चाहते हैं कि जो उनका बुनियादी हक है घर से डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन का, यहाँ तक कि अब माजी के मुकाबले में अब काम होता नजर आ रहा है, लेकिन एक टर्म यूज की जाती है कि कराची पहले कराची होता था, अब कचराची होता है। बहुत जगह पर जाते हैं, टाउन्स में जाते हैं, जगह जगह जाते हैं, कोई बात की सुनवाई नहीं होती। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड अपने तौर पे क्या ऐसा इक़दाम कर रही है? कोई टोल फ्री नंबर है, कोई तरीक़ेकार है, कोई वेबसाइट बनाई है, कहाँ पर जाके शिकायत करें कि जो एक उनका बुनियादी मसला है टैक्स पेयर शेयर के एक बासी का, कि वो अपने घर के आगे से कचरा कैसे उठवाए? सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड इस हवाले से क्या पैगाम देगी? जी बिल्कुल, सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड का जो इनेकाद किया गया था उसके मकासद थे जो कन्वेंशनल सिस्टम ऑफ कलेक्शन और डिस्पोजल था उसको ट्रांसफॉर्म करना था इनटू अ मॉडर्न वेस्ट मैनेजमेंट कलेक्शन डिस्पोजल सिस्टम। और इसके हमारी 5 साल से मोबाइल ऐप लॉन्च है, हमारी 5 साल से तकरीबन 4 साल से 1128 टोल फ्री नंबर हमारा फंक्शन कर रहा है, और कंपनीज़ के लिए ये के स्कोप ऑफ वर्क में आता है कि दे आर सपोज टू रिजॉल्व एवरी जनरेटेड कंप्लेन इनटू 8 आवर्स और ऑन अ सेम डे। तो इस तरह से
جو 70% علاقہ جو کراچی کا ہے دیٹ ریسٹ جس کی پرائمری کلیکشن SSWMB کے ڈومین میں آتی ہے. ریمیننگ 30% جو علاقہ ہے اس میں وہ 6 کنٹونمنٹ بورڈز بھی آ جاتے ہیں, 7 انڈسٹریل زونز بھی آ جاتے ہیں, KPT, پورٹ قاسم, سول ایویشن اتھارٹی, یہ الائڈ ایجنسیز آ جاتی ہیں, اور دے آر سپوز ٹو انٹیگریٹ وتھ آور سسٹم, اور جنریٹڈ گاربیج جو ہے وہ ہمارے سسٹم میں ٹرانسفر کرنا ہے. تو ہم نے جو الائڈ ایجنسیز میں بھی عید سے پہلے کمشنر صاحب کو ہم نے ریکویسٹ کی تھی, اور الائڈ ایجنسیز کو بھی ہم کلب ان کرنا چاہ رہے ہیں کہ جب ہر ایجنسی اپنا اپنا طور پہ ذمہ دارانہ بہیو کرے گی تو یہ کراچی صاف ہوگا. سر آخری سوال یہ پوچھنا چاہیں گے آپ سے کہ آپ کے ملازمین جو بھی اگر نا اہلی دکھاتے ہیں, کیونکہ یہ تو ظاہر سی بات ہے اب تو یہ نیچرل فینومینا بن چکا ہے, سرکاری افسران اس حوالے سے کام نہیں کر پاتے جو ان کو کرنا چاہیے. ٹاپ اس میں آرڈر پہ ہم دیکھیں تو آپ جیسے لوگ فیلڈ میں نظر آتے ہیں, لیکن جو آپ کے ڈسٹرکٹ لیول کے لوگ ہیں وہ عوام کو بالکل ایسا سمجھتے ہیں جیسے بھیڑ بکریاں. ان کو کیا میسج دیں گے کہ عوام کا مسئلہ حل نہیں ہوگا؟ تو کیا ان کو کوئی شو کاز دیں گے, کوئی ٹرمینیشن لیٹر دیں گے, کوئی سزا دیں گے, کوئی جرمانہ؟ اور آخری عوام کے لیے آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں کہ عوام کا, اس کراچی شہر کے باسیوں کا, اس شہر کو صاف رکھنے کے لیے کیا لائے عمل ہونا چاہیے, ان کی کیا ذمہ داریاں ہیں؟ جی آپ کا بڑا پرٹیننٹ کوشچن ہے. ایکچولی جو ویسٹ مینجمنٹ ہے اس کے لیے 3 چیزیں بہت ضروری ہیں. ایک اویئرڈ سوسائٹی آپ کے لیے, جتنی اویئرنیس زیادہ ہوگی اتنی آپ ویسٹ مینجمنٹ پراپر کر سکیں. دوسرا ذمہ دار انسٹیٹیوشنس, اور تیسرا جو ہے انفراسٹرکچر. اب وائل ٹیکنگ اوور چارج میں نے ڈسپلن پہ پرائمری میں نے فوکس کیا ہے, اور اس میں جو ہے پوری جو کمپنی کی گاڑیاں ہیں یا ہمارے سالڈ ویسٹ کے افسران ہیں, وہ ایک ایپ لانچ کی گئی ہے جس پہ ارلی ان دا مارننگ ان کی اٹینڈنس ہوتی ہے, اور پورے ریسورسز جو ہیں وہ ٹائملی ان کی موبلائزیشن ہوتی ہے. جس طرح کہا جاتا ہے کہ ڈسپلن جو ہے وہ آپ کے 80% مسائل کا حل ہے. تو سالڈ ویسٹ میں چاہے وہ اس وقت کمپنیز ہوں, چاہے وہ سالڈ ویسٹ کے افسران ہوں, آل آر ڈیووٹیڈلی اور ڈیڈیکیٹلی اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہے ہیں. یہی سبب ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لاسٹ عید میں ہم نے حتی الامکان بہتر کوشش کی کہ بہتر ماحول ہم پرووائڈ کر سکیں, اور الحمدللہ وی ہیو بائی لاٹ وی ہیو بیکم سکسیزفل in our aims and objective. Sir, thank you very much for the coming and hope for the best. ہم امید کریں گے چینل 5 نیوز HD کے اندر ایک دفعہ پھر آپ فیوچر میں بھی ہمارے ساتھ ایسا کولیبریشن کر کے مسائل کو حل کرنے کی جب ہم آپ سے بات کریں تو اس حوالے سے دیکھ کر آپ ہماری چیزوں کو جو ہے جس کو کہتے ہیں ناراض نہ ہو, بلکہ تنقید برائے اصلاح کر کے عوام کی خدمت کریں. تو ہم امید کریں گے کہ بہت جلد ایک دفعہ پھر آپ ہمارے جو ہے چینل میں آئیں گے, عوام کے لیے بات کریں گے, ان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے وعدہ کر کے جائیں گے, کیونکہ آگے عید الاضحیٰ ہے. ہماری کمٹمنٹ ہے, اور ہم مثبت تنقید کو ہم اپنے فیور میں سمجھتے ہیں. وی بلیو کہ ہمیں نشاندہی جتنی پبلک کرے گی اتنی ہمارا ڈپارٹمنٹ گروتھ کرے گا. اور میری پبلک سے یہ ایک ریکویسٹ ہے کہ ایک تو وہ جو انفارمل سیکٹر ہے اس کے حوالے وہ جنریٹڈ گاربیج نہیں کریں, کیونکہ وہ دے ڈونٹ ہیو اینی سسٹم ٹو ٹرانسفر اٹ ٹو GTS اور LFS. دوسری میری ریکویسٹ ہوگی کہ وہ سیگریگیٹڈ ہولڈنگ آف گاربیج کریں, گیلا کچرا اور سوکھا کچرا الگ الگ انیشیل لیول پہ ہولڈ کریں اور ہمارے نمائندے کو ٹرانسفر کریں. اس سے یہ ہوگا کہ ایک آپ جو ریسائکلنگ ہے, جو ویسٹ کو ہم ان ٹرو سینس ہم ایسٹ میں تبدیل کر پائیں گے. تھینک یو سو مچ. آپ کا بھی شکریہ سر. سر آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. طارق علی نظامانی صاحب آپ کا بھی, اور کامران زہری صاحب آپ کا بھی کہ آپ
ہمارے لیے اور ہمارے ناظرین کے لیے بہت اچھی انفارمیشن بتائی ہے. ٹول فری نمبر 1128 پر آپ اپنی کمپلین بھی دے سکتے ہیں. اور اگر آپ کا، اور جیسے انہوں نے بتایا ہے کہ جی گیلا کچرا اور خشک کچرا الگ رکھیں، تو اس شہر کو، اس ملک کو صاف ستھرا رکھنے میں ہم سب کو اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے. مزید خبریں بھی شامل کریں گے، مگر یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا.